والأصل في الخبر أن يلقى لإفادة المخاطب الحكم الذي تضمنه الجملة، كما في قولنا حضر الأمير، أو لإفادة أن المتكلم عالم به، نحو أنت حضرت أمس. ويسمى الحكم فائدة الخبر، وكون المتكلم عالما به لازم الفائدة. والأصل في الخبر أن يلقى لإفادة المخاطب الحكم الذي تضمنه الجملة. یہاں سے آپ کو یہ بتلا رہے ہیں کہ خبر کے اندر اصل یہ ہے، ان یلقا، کہ وہ لائی جائے، لافادت المخاطبی، تاکہ فائدہ دے مخاطب کو، الحکم الذی تضمنہ الجملۃ، اس حکم کا جس پر وہ جملہ جس کو وہ جملہ متضمن ہے، یعنی جس پر وہ جملہ مشتمل ہے. بھئی خبر کے اندر اصل یہ ہے کہ اس لیے لائی جاتی ہے تاکہ مخاطب کو اس حکم کا فائدہ دے جس پر وہ خبر مشتمل ہوتی ہے. بھئی جس پر وہ خبر مشتمل ہوتی ہے، آسان لفظوں میں یوں کہیے کہ اصل خبر کے اندر جو ہے وہ اس بات کا فائدہ دینے کے لیے لائی جاتی ہے جس پر وہ خبر مشتمل ہوتی ہے. مثلا آپ بیٹھے ہوئے ہیں اور آپ کا ساتھی آپ سے آ کر کہتا ہے جاء امیر المومنین، کہ حضرت امیر المومنین تشریف لے آئے ہیں، تشریف لے آئے ہیں. تو اس نے آ کر کیا خبر دی آپ کو؟ امیر المومنین، جاء امیر المومنین، یہ خبر ہے یا انشاء ہے؟ خبر ہے. اور خبر کے اندر اصل یہ ہے کہ یہ اس فائدے کو دینے کے لیے لائی جاتی ہے جس پر یہ جملہ مشتمل ہوتا ہے. تو یہاں پر بھی یہ جملہ کس بات پر مشتمل ہے؟ اس میں آپ کو کیا بتایا جا رہا ہے؟ امیر المومنین کا آنا. اس میں کیا بتلایا جا رہا ہے؟ امیر المومنین کا آنا آپ کو بتلایا جا رہا ہے. تو یہ وہ حکم ہے جس پر یہ خبر مشتمل ہے، یعنی مجیئت امیر المومنین. اس خبر کی، یہ خبر کس حکم پر مشتمل ہے؟ مجیئت امیر المومنین، مجیئت امیر المومنین کی آمد، بھائی ان کا آنا. تو خبر جو ہے وہ مخاطب کو اس حکم کا فائدہ دینے کے لیے لائی جاتی ہے جس پر وہ مشتمل ہوتی ہے. تو آپ کو اس سے کیا پتا چلا؟ آپ کو کس بات کا پتا چلا؟ امیر المومنین کے آنے کا. کس چیز کا پتا چلا؟ یہ ہے وہ حکم جس پر خبر مشتمل تھی. یعنی یوں آسان لفظوں میں کہیں جو بات بتلائی جائے. حکم سے کیا مراد ہے؟ جو بات بتلائی گئی ہے اس کلام کے اندر خبر وہی بتلانے کے لیے لائی جاتی ہے. بھائی آپ کا دوسرا ساتھی آیا، اس نے آپ سے آ کر کہا زید سفر پر گیا ہے، آپ کو فائدہ ہوا یا نہیں؟ بات کا پتا چلا یا نہیں؟ پتا چلا. کس بات کا پتا چلا؟ زید کے سفر پر جانے کا. یہ ہے وہ حکم جس پر یہ خبر مشتمل تھی. یہ خبر کس حکم پر مشتمل تھی؟ زید کے سفر پر جانے کا ذکر تھا اس میں. یعنی یہ ہے وہ حکم جس پر یہ خبر مشتمل. حکم کس کب سمجھ میں آیا بھائی؟ حکم کسے کہتے ہیں جی؟ بھائی دیکھیے نا، جب میں نے کہا جاء امیر المومنین، جاء ہے مسند اور امیر المومنین کیا ہے؟ مسند الیہ. اور جملے کے اندر کیا کیا جاتا ہے؟ مسند کا حکم لگایا جاتا ہے. کس پر؟ مسند الیہ پر. تو یہاں پر بھی مجیئت کا حکم لگایا گیا کس پر؟ امیر المومنین پر. تو یہ ہے وہ حکم خبر کا بھائی، یعنی مجیئت. یہ خبر کس حکم پر مشتمل ہے؟ مجیئت امیر المومنین پر. جیسے اردو میں میں نے مثالیں ذکر کر دی کہ ایک آدمی آ کر آپ سے کہتا ہے امیر المومنین تشریف لے آئے ہیں، تو کیا کس حکم پر یہ خبر مشتمل تھی؟ اس میں کیا بتلایا جا رہا ہے؟
امیر المومنین کا آنا، یہ یوں کہ امیر المومنین کی آمد، یہ وہی لفظ ہے جو میں عربی میں ادا کر رہا تھا، مجیئت امیر المومنین، امیر المومنین کا آنا. دوسرا جملہ مثلا میں نے کہا زید سفر پر چلا گیا ہے، زید سفر پر چلا گیا ہے، اس سے آپ کو کس بات کا علم ہوا؟ زید کے سفر پر جانے کا. تو اب عربی میں میں کہوں سافر زیدن، سافر زیدن، جب ایک ساتھی نے آپ سے آ کر کہا کہ زید سفر پر گیا ہے، آپ کو کس بات کا علم ہوا؟ زید کے سفر پر جانے کا. تو زید کا سفر پر جانا یہ وہ حکم ہے جو اس خبر کے اندر بیان کیا جا رہا ہے، اس جملے کے اندر کیا کیا جا رہا ہے، بیان کیا جا. خبر سے وہ مبتدا والی خبر نہ سمجھنا، یہ پورا جملہ کیا ہے، خبر ہے، یعنی جو انشاء کے مقابلے میں آئے وہ خبر ہم پڑھ رہے ہیں بھائی، یہ پورا جملہ کیا ہے، خبر. اور اس جملے میں کیا خبر دی گئی آپ کو، زید کے سفر پر جانے کی. تو زید کا سفر پر جانا یہ وہ حکم ہے جس پر یہ خبر مشتمل تھی. اسی کو عربی لفظوں میں کہیں تو کیسے ادا کریں گے، سافر زیدن تو جملہ تھا، زید کا سفر پر جانا، دیکھو جانا یہ مصدر کے آخر میں آتا ہے، مصدر بناؤ اس سے بھائی، یعنی مسافرت زید، مسافرت زید. تو یہ خبر سافر زیدن، یہ خبر جو آپ کو دی گئی یہ کس حکم پر مشتمل ہے، سافر یسافر مسافرتن، مسافرت زید پر، کس پر، مسافرت زید پر، اسے مصدر بنا لیا زید کے سفر کرنے پر، سفر پر جانے پر. اور کوئی مثال بنا لیں بھائی، قام زیدن یا زیدن قائمن، زیدن ہے مسند الیہ اور قائمن ہے مسند بھائی، مسند. تو بتائیے بھائی ایک ساتھی نے آ کر آپ سے کہا زید کھڑا ہے، آپ کو کس بات کا پتا چلا، زید کے کھڑے ہونے کا، زید کا کھڑا ہونا یہ وہ حکم ہے جو جس پر یہ خبر مشتمل تھی، زید کا کھڑا ہونا. اسی کا عربی میں ترجمہ کر لیں کیا ہوگا، قیام زید، قیام زید، اس خبر میں کیا حکم بتلایا گیا، قیام و، ہاں تو قیام زید کا کے حکم پر یہ خبر مشتمل ہے. اور کوئی مثال کر لیں بھائی، ضربت زیدن فی الدار، ضربت زیدن فی الدار، میں نے زید کی پٹائی کی اس گھر میں. اب دیکھیے اس میں آپ کو کیا بتلایا گیا، کس بات کا پتا چلا اس خبر سے آپ کو، زید کی اس گھر میں پٹائی ہونا. سارے لفظوں کو بیچ میں لے آئیں، بس مصدر بنا دیں، زید کی اس گھر میں پٹائی ہونے کا آپ کو پتا چلا. عربی میں اسی کو ادا کریں گے تو کیا کہیں گے، ضرب زید فی الدار، کہ یہ خبر کس حکم پر مشتمل ہے، کس طرح کہیں گے عربی میں، ضرب زید فی الدار، کیا کہیں گے، ہاں ضرب زید فی الدار، یوں کہ عربی اعراب بھی لگا لیں، ضرب زید فی الدار، یہ خبر کس حکم پر مشتمل ہے، ضرب زید فی الدار پر مشتمل ہے. تو آپ کو پتہ لگ گیا بھائی، خبر جو ہے اس کے ذریعے انسان کو کسی بات کا پتہ چلتا ہے، اور خبر کے اندر اصل بھی یہی ہے کہ اس کو کس مقصد کے لیے لایا جائے، کہ مخاطب کو اس حکم کا پتہ چل جائے جو اس خبر کے اندر ہے بھائی. کیا فائدہ ہے خبر کے لانے کا، آپ بھی کسی سے جب بات کرتے ہیں، جب آپ کسی سے بات کرتے ہیں، کوئی جملہ اس کے سامنے کہتے ہیں، تو عموماً کیا مقصد ہوتا ہے، اس جملے کے اندر جو حکم ہوتا ہے وہ اس کو بتلانا مقصد ہوتا ہے، اس کا اس کو فائدہ دینا مقصد ہوتا ہے کہ اس کو پتہ چل جائے بھائی. کتاب میں انہوں نے کیا بتایا کہ اصل خبر میں کیا ہے، کہ وہ لائی جائے لافادت المخاطب الحکم، کہ وہ فائدہ دے مخاطب کو اس حکم کا، الذی تضمنہ الجملۃ،
جس پر وہ جملہ جس کو وہ جملہ متضمن ہے، یعنی جو جملے کے اندر ہے، یعنی وہ جملہ جس پر مشتمل ہے. بھائی بات سمجھ میں آئی؟ بھائی کوئی بھی خبر لائی جاتی ہے، عموماً مقصد کیا ہوتا ہے؟ وہ بات بتلانا مقصد، جو جملے کے اندر ہوتی ہے وہ بات بتلانا مقصد ہوتی ہے. بھائی اور کوئی مثال بنا لیں. بھائی اردو میں کوئی بنائیں. بھائی مثلاً آپ سارے بیٹھے ہوئے تھے، زید آیا اور اس نے آ کر اونچی آواز میں سب سے کہا کہ اگلے ہفتے سے 20 دن کی چھٹیاں ہو رہی ہیں. بھائی اگلے ہفتے سے 20 دن کی چھٹیاں ہو رہی ہیں. دیکھو آپ کو ایک بات کا پتا چلا جو اس سے پہلے آپ کو پتا نہیں تھی. بھائی اور وہ کیا بات؟ پوری بات کریں. ہاں اگلے ہفتے میں سے 20 دن کی چھٹیوں کے ہونے کا آپ کو پتا چلا. اگلے ہفتے سے 20 دن کی چھٹیوں کے ہونے کا پتا چلا. تو دیکھا یہ جو بات ہے جس کا آپ کو پتا چلا، یہ وہ حکم ہے جس کو جو اس خبر کے اندر تھا. بھائی یہ وہ حکم ہے جو کس کے اندر تھا؟ اس خبر کے اندر تھا. بھائی تو دیکھو آپ کو اس خبر کا فائدہ حاصل ہوا، یعنی آپ کو اس کا علم ہوا، آپ کو پہلے پتا نہیں تھا. تو فائدہ علم ہوا یا نہیں ہوا؟ بھائی فائدہ علم ہوا آپ کو. اس یہ ہے اس کو کہتے ہیں فائدت الخبر. کیا کہتے ہیں؟ اس کو فائدت الخبر کہتے ہیں. یعنی وہ بات جو خبر سے معلوم ہو اس کو کہتے ہیں فائدت الخبر. اس نے آ کر کہا اگلے ہفتے سے 20 دن کی چھٹیاں ہو رہی ہیں، آپ کو کس بات کا پتا چلا؟ اگلے ہفتے سے 20 دن کی چھٹیوں کے ہونے کا پتا چلا. یہ ہے فائدت الخبر. یہ کیا ہے؟ یہ ہے فائدت الخبر. تو وہ حکام جس پر وہ خبر مشتمل ہوتی ہے، اس حکم کا جو مخاطب کو فائدہ ہوا اس کو کیا کہتے ہیں؟ تو خبر میں اصل بھی کیا ہے؟ کس مقصد کے لیے لائی جائے؟ وہ مخاطب کو اس حکم کا فائدہ دینے کے لیے جس پر وہ خبر مشتمل ہے. یہاں تک بات سمجھ میں آ گئی؟ آسان لفظوں میں میں نے کیا بتلایا؟ وہ بات بتلانے کے لیے جس پر یہ خبر مشتمل ہے. بھائی جو اس میں بتلائی جا رہی ہے تو خبر کی توجہ سے سننا. بھائی خبر کے اندر اصل یہ ہے کہ وہ اس حکم کہ وہ مخاطب کو اس حکم کا فائدہ دینے کے لیے لائی جاتی ہے جس پر وہ خبر مشتمل ہوتی ہے. بھائی اب جب زید نے آ کر آپ سب کے سامنے اونچی آواز میں کہہ دیا کہ اگلے ہفتے سے 20 دن کی چھٹیاں ہو رہی ہیں، اس سے آپ کو ایک تو آپ کو اس بات کا پتا چلا کہ کون سی بات کا؟ اگلے ہفتے سے 20 دن کی چھٹیوں کے ہونے کا پتا چلا. ایک اور بات کا بھی آپ کو پتا چلا، وہ کیا؟ کہ زید کو بھی اس بات کا پتا ہے. جب ہی تو وہ آپ کو بتا رہا ہے، اس کو آپ سے پہلے پتا چلا تو اس نے آ کر آپ کو خبر دی، تو معلوم ہوا زید بھی اس حکم پر واقف ہے. کس حکم پر؟ اگلے ہفتے سے 20 دن کی چھٹیوں کے ہونے پر وہ بھی واقف ہے. یا ایسا ہو سکتا ہے کہ وہ واقف نہ ہو، اسے پتا نہ ہو اور آپ کو وہ کہہ رہا ہو. جب بھی کوئی کسی کو خبر دے گا یقیناً اس کو پہلے اس کا علم ہوگا. بھائی اس کو پہلے علم ہوگا. تو آپ کو ایک تو فائدت الخبر ہوا، اس حکم کا پتا چلا جس پر یہ خبر مشتمل تھی. دوسرا کس چیز کا پتا چلا؟ زید کو بھی اس بات کا پتا ہے، زید اس بات پر عالم ہے. یعنی یوں کہیں زید کے عالم ہونے کا پتا چلا. عالم کس چیز پر عالم ہونے کا؟ عالم تمام چیزوں پر عالم ہونا مراد نہیں، اس خبر پر وہ عالم ہے، یعنی اس کو وہ جانتا ہے، اس خبر پر وہ خود بھی واقف ہے. جب ہی تو وہ آ کر آپ کو بتلا رہا ہے. چنانچہ یہی وجہ ہے زید بھی اب آ کر بیٹھ گیا، اس نے آپ کو بات بتلا دی، اس نے آ کر آپ کو بات بتلائی اور پھر وہ آپ کے ساتھ بیٹھ گیا. تھوڑی دیر بعد ایک اور آپ کا ساتھی آتا ہے اور آ کر آپ کے پاس بیٹھا اور آپ سے کہنے لگا
کہ بھئی یہ زید کو بتاؤ اگلے ہفتے سے 20 دن کی چھٹیاں ہو رہی ہیں، آپ اس کو فوراً جواب میں کیا کہیں گے؟ کہ بھئی زید کو تو پتا ہے، دیکھا یہ زید نے تو نہیں یہ لفظ کہے تھے کہ مجھے پتا ہے، لیکن آپ کو خود بخود اس کی خبر بتانے سے ہی پتا چل گیا تھا کہ اس کو اس بات کا علم ہے، جب ہی تو اب آپ نے اس ساتھی کو کہا کہ زید کو علم ہے، زید نے تو یہ لفظ کہے ہی نہیں تھے مجھے علم ہے، لیکن آپ کو خبر سنتے ہی پتا چل جاتا ہے کہ خبر بتانے والے کو بھی اس بات کا علم ہے، اس کو کہتے ہیں لازم فائدۃ الخبر، کیا کہتے ہیں؟ لازم فائدۃ الخبر، تو خبر میں اصل یہ ہے کہ وہ مخاطب کو اس حکم کا فائدہ دینے کے لیے لائی جاتی ہے جس پر وہ خبر مشتمل ہوتی ہے، یا کبھی مقصد یہ ہوتا ہے کہ متکلم صرف یہ بتلانے کے لیے خبر لاتا ہے کہ مجھے اس خبر کا علم ہے، مجھے اس خبر کا علم ہے۔ بھئی دیکھیے، آپ بھی اس طرح کرتے رہتے ہیں، کبھی کبھار آپ خبر لاتے ہیں فائدۃ الخبر کے لیے، دینے کے لیے دوسرے کو آپ کیا دینا چاہتے ہیں؟ فائدۃ الخبر، یعنی وہ بات بتلانا چاہتے ہیں، اور کبھی آپ کو بات بتلانا آپ کا مقصد نہیں ہوتا، آپ دوسرے کو صرف یہ بتلانے کے لیے خبر لاتے ہیں کہ مجھے بھی اس بات کا پتہ چل چکا ہے، مجھے بھی اس کا علم ہے۔ بھائی ایسا کرتے ہیں یا نہیں کرتے؟ دوسرے کے سامنے کبھی آپ بات کرتے ہیں، وہ بات بتلانا اس کو مقصد نہیں ہوتا کیونکہ وہ بات تو اس کو پہلے سے پتا ہوتی ہے، لیکن آپ وہی جملہ اس کے سامنے پھر دہراتے ہیں، مقصد کیا ہوتا ہے؟ یہ بتانے کے لیے کہ مجھے بھی اس بات کا علم ہے۔ بھائی علم، مثلا زید نے ایک بات آپ سے چھپا کر رکھی تھی، اب اس کو علم بھی ہے اور اس نے چھپا کر بھی رکھی ہے، آپ کو وہ خبر گھومتے گھومتے مل گئی۔ بھائی اب آپ کو وہ خبر جب ملی تو اب آپ زید کے سامنے جا کر وہی بات اس سے کرتے ہیں، لیکن مقصد کیا ہوتا ہے؟ اس کو وہ بات بتلانا مقصد ہوتا ہے؟ نہیں، وہ تو اس کو پتا ہی ہے، اسی نے تو چھپا کر رکھا تھا اس بات کو۔ آپ کا مقصد کیا ہوتا ہے؟ زید کو یہ بتلانا کہ مجھے اس بات کا پتا چل چکا ہے، میں اس بات پر عالم ہوں، میں کیا ہوں؟ تو خبر کے اندر، یاد رکھیے، توجہ ہے پوری سبق کی طرف، خبر کے اندر اصل یہ ہے کہ وہ مخاطب کو اس حکم کا فائدہ دینے کے لیے لائی جاتی ہے جس حکم پر وہ خبر مشتمل ہوتی ہے، یا مخاطب کو یہ بتلانے کے لیے لائی جاتی ہے وہ خبر کہ خبر دینے والے کو بھی اس بات کا پتہ ہے۔ صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو مخاطب کو اس حکم کا فائدہ دینا جس پر وہ خبر مشتمل ہے، اس کو کیا کہتے ہیں؟ فائدۃ الخبر۔ مخاطب کو وہ بات بتلانا جس پر وہ خبر مشتمل ہے، یہ کیا کہلاتا ہے؟ فائدہ۔ اور مخاطب کو اس بات کا بھی پتہ چلنا کہ بتانے والے بھی اس بات پر عالم ہے، اس کو کیا کہتے ہیں؟ لازم فائدہ الخبر۔ اس کو کیا کہتے ہیں؟ بات سمجھ میں آئی کہ نہیں آئی سب کو؟ سمجھ میں آ گئی بات؟ بھائی تو اس کو لازم فائدہ الخبر کہتے ہیں۔ بھائی اس کو لازم کیوں کہتے ہیں؟ وجہ یہ کیونکہ یہ فائدہ الخبر کے ساتھ لازم ہے۔ یہ کیا ہے؟ جہاں بھی فائدۃ الخبر ہوگا ساتھ لازم فائدۃ الخبر ضرور ہوگا، یعنی جہاں آپ کو کسی بات کا پتہ چلے گا وہاں یہ بھی ضرور پتہ چلے گا کہ یہ بتانے والے بھی اس بات پر عالم ہے، اس کو بھی اس بات کا پتہ ہے۔ ایسا کبھی نہیں ہو سکتا فائدۃ الخبر آئے اور ساتھ لازم فائدۃ الخبر نہ آئے، وہ خود بخود آپ کو بات بتلانے والے کے بتلانے سے ہی فوراً پتا چل جاتا ہے کہ یہ مجھے بتلا رہا ہے، معلوم ہوا اس کو اس بات کا علم ہے۔ تو جہاں فائدۃ الخبر ہوتا ہے وہاں ساتھ کیا ہوگا؟ لازم فائدۃ۔ لازم فائدۃ الخبر کیا چیز ہے؟ کہ خبر دینے والے کو بھی اس بات کا توجہ ہے۔ سبق کی طرف، بھائی مجھے آوازیں کم آ رہی ہیں، میں تکرار کروا رہا ہوں 10 دفعہ، میرے خیال میں یہ جملے دوہرا چکا ہوں آپ کے فائدے کے لیے، خاموش نہ بیٹھا کریں، مجھے جواب دیا کریں کہ آپ کو بات سمجھ میں آئی یا سمجھ میں نہیں آئی۔ آپ خاموش بیٹھے رہتے ہیں، میں سمجھتا ہوں بات سمجھ میں نہیں آئی کسی کو، میں پھر اس کو دہراتا ہوں، بات سمجھ میں آیا کرے تو بتایا پتہ چلے کہ آپ کو بات سمجھ میں آ گئی۔ فائدۃ الخبر کسے کہتے ہیں؟ مخاطب کو اس حکم کا فائدہ دینا جس پر وہ خبر مشتمل ہے۔ لازم فائدۃ الخبر کسے کہتے ہیں؟
مخاطب کو یہ بتلانا کہ مجھے بھی اس بات کا علم ہے، چاہے بتلانا مقصد ہو یا نہ ہو، لیکن اس کو یہ پتا چل جائے گا کہ یہ بات بتلانے والے کو خود بھی اس بات کا پتا ہے، اس کو کہتے ہیں لازم فائدت الخبر. تو خبر کے اندر اصل یہ ہے کہ وہ فائدت الخبر کے لیے لائی جائے گی یا لازم فائدت الخبر کے لیے لائی جائے گی. یعنی واضح لفظوں میں یوں کہو تفصیل کے ساتھ کہ خبر کے اندر اصل یہ ہے کہ یہ مخاطب کو یا تو اس حکم کا فائدہ دینے کے لیے لائی جاتی ہے جس پر وہ خبر مشتمل ہوتی ہے، یا مخاطب کو اس بات کا فائدہ دینے کے لیے لائی جاتی ہے کہ بات کرنے والا اس خبر پر عالم ہے، وہ اس کو جانتا ہے. بھائی اس کو جانتا ہے. اب مجھے بتائیے، آپ کا ساتھی آیا، اس نے آ کر آپ سے کہا مہمان آ گئے ہیں، یہاں فائدت الخبر کیا ہے؟ مہمانوں کا آنا، یہ ہے فائدت الخبر. اور لازم فائدت الخبر کیا ہے؟ ہاں، یہ جو خبر لانے والا ہے اس کو بھی پتا ہے کہ مہمان آ گئے، اس کو پتا ہے، جب ہی تو ہمیں بتلا رہا ہے. بھائی سمجھ میں آئی بات؟ تو یہ ہے لازم فائدت الخبر. تو خبر کے اندر اصل کیا ہے، وہ کس لیے لائی جاتی ہے؟ مخاطب کو اس حکم کا فائدہ دینے کے لیے جس پر وہ خبر مشتمل ہوتی ہے، یا مخاطب کو اس بات کا فائدہ دینے کے لیے کہ متکلم اس خبر پر عالم ہے، وہ اس کو جاننے والا ہے. یا مختصرا یوں کہیے، خبر لانے میں اصل کیا ہے، کس مقصد کے لیے لائی جاتی ہے؟ فائدت الخبر دینے کے لیے، یا لازم فائدت الخبر دینے کے لیے. اس کو میں نے بتلایا لازم فائدت الخبر کیوں کہتے ہیں، کیونکہ یہ فائدت الخبر کے ساتھ لازم ہے. جہاں بھی فائدت الخبر ہوگا وہاں لازم فائدت الخبر ضرور ہوگا، لیکن جہاں بھی لازم فائدت الخبر ہو وہاں فائدت الخبر کا ہونا ضروری نہیں، وہاں فائدت الخبر کا ہونا ضروری نہیں. جیسے ابھی میں نے مثال ذکر کی، زید آیا، اس نے آ کر آپ سب کو بتایا کہ اگلے ہفتے سے 20 دن کی چھٹیاں ہو رہی ہیں. زید بھی آ کر آپ کے ساتھ بیٹھ گیا، اور تھوڑی دیر بعد ایک دوسرا ساتھی آپ کا آیا اور اس نے بھی یوں ہی کہا کہ اگلے ہفتے سے 20 دن کی چھٹیاں ہو رہی ہیں. اب آپ مجھے بتائیے، فائدت الخبر ہے یہاں پر جی؟ کیا آپ کو کوئی نئی بات معلوم ہوئی جو آپ کو پہلے معلوم نہیں تھی؟ تو یہاں فائدت الخبر نہیں. ہاں کیا ہے؟ لازم فائدت الخبر ہے. آپ کو یہ پتا چل گیا کہ یہ جو بات اب لے کر آیا ہے اور اب بات کر رہا ہے، اس کو بھی معلوم ہو چھٹیوں کا پتا چل چکا ہے، اس کو بھی، یہ بھی اس بات پر عالم ہے. بھائی صورت سمجھ میں آ گئی؟ بھائی تو جہاں بھی فائدت الخبر ہوگا وہاں کیا ضرور ہوگا؟ لازم فائدت الخبر اس کے ساتھ ضرور ہوگا. لیکن لازم فائدت الخبر جہاں پر ہو وہاں فائدت الخبر کا ہونا ضروری نہیں، خبر کا ہونا ضروری نہیں. اسی لیے اس کو لازم فائدت الخبر کہتے ہیں کہ یہ فائدت الخبر کے ساتھ لازم ہے، اس سے جدا نہیں ہوتا. بھائی جی اب ذرا کتاب پر دیکھیے، والاصل فی الخبر ان یلقى لافادۃ المخاطب الحکم الذی تضمنه الجملۃ. اور اصل خبر کے اندر یہ ہے کہ وہ لائی جائے لافادۃ المخاطب، مخاطب کو فائدہ دینے کے لیے. کس چیز کا فائدہ دینے کے لیے؟ الحکم الذی تضمنه الجملۃ، اس حکم کا جس کو وہ جملہ متضمن ہے. کما فی قولینا، جیسے ہمارے اس قول کے اندر، حضر الامیر، امیر حاضر ہو گئے، امیر تشریف لے آئے. امیر یہ اردو والا امیر نہیں ہے بھائی جس کے معنی مالدار کے ہوتے ہیں، بلکہ عربی میں امیر کس کو کہتے ہیں؟ امیر سردار کو بھائی، رئیس کو، سربراہ کو بھائی. تو امیر تشریف لے آئے ہیں. اولی افادتی ان المتکلم عالم بھی، یا اس بات کا فائدہ دینے کے لیے خبر لائی جاتی ہے کہ متکلم جو، یعنی جو بات کرنے والا ہے، وہ بھی اس خبر پر عالم ہے، وہ بھی اس خبر پر واقف ہے، اسے بھی اس بات کا پتہ ہے، یہ بتلانے کے لیے خبر لائی جاتی ہے. نحو مثال کے طور پر، انت حضرت امسی، امسی کا معنی گزشتہ کل، انت حضرت آپ حاضر ہوئے تھے، امسی گزشتہ کل میں.
آپ گزشتہ کل حاضر ہوئے تھے، آپ گزشتہ کل حاضر تھے، بھائی آپ کل سبق میں آئے تھے، سبق میں آئے تھے، اور آپ کو خود اس بات کا پتا ہے یا نہیں کہ آپ آئے تھے؟ یقیناً جب آپ خود آئے تھے تو سب سے زیادہ علم ہی آپ کو ہے، سمجھ میں آئی بات؟ تو آپ کو اپنے ہی آنے کا پتہ نہ ہو، یہ تو ہو ہی نہیں سکتا، تو انہوں نے ایسی مثال ذکر کی جس میں فائدت الخبر کا احتمال ہی نہیں۔ اب وہ ساتھی جب آپ سے کہہ رہا ہے آپ کل آئے تھے تو آپ ہی کی تو بات کر رہا ہے، تو یقینی طور پر آپ کو اپنی بات کا تو پتہ ہے کہ آپ آئے تھے، تو یہاں پر فائدت الخبر نہیں، فائدت یہاں خبر یہاں پر مقصد نہیں ہے، کیونکہ آپ ہی کے آنے کے بارے میں وہ آپ کو بتلائے، ایک نئی بات بتلائے، یہ تو ہو ہی نہیں سکتا، یہ تو آپ کی اپنی بات ہے، آپ کو سب سے زیادہ پتا ہے اپنے بارے میں کہ آپ آئے تھے بھائی۔ تو اب اس نے آ کر آپ سے کہا آپ کل آئے تھے، تو یہاں فائدت الخبر تو نہیں، آپ کو کوئی نئی بات تو معلوم نہیں ہوئی، اور نہ اس کا یہ بتلانے کا مقصد ہے کہ آپ کو نئی بات بتلائے، بلکہ وہ یہ بات اور یہ جملہ کیوں کہہ رہا ہے، کیا بتلانا چاہتا ہے کہ مجھے بھی پتہ چل چکا ہے، میں بھی عالم ہوں اس بات پر کہ آپ کل آئے تھے، تو یہاں فائدت الخبر نہیں، لیکن کیا ہے؟ لازم فائدت الخبر ہے۔ نحو انت حضرت امسی، کل آپ حاضر تھے، ویسم الحکم فائدت الخبر، اور وہ حکم جس پر وہ خبر مشتمل تھی بھائی، اس حکم کو جو ہے کہتے ہیں فائدت الخبر، اس حکم کو فائدت الخبر کہتے ہیں۔ وکون المتکلم عالما به، اور متکلم کا اس خبر پر عالم ہونا، اس کو لازم الفائدتی، اس کو لازم الفائدہ کہتے ہیں، یعنی یوں کہیں لازم فائدت الخبر، کیا کہتے ہیں؟ لازم فائدت الخبر۔ وہی یہاں تک بات سب کو اچھی طرح سمجھ میں آ گئی کہ فائدت الخبر کسے کہتے ہیں؟ آسان لفظوں میں اردو میں مجھے بتائیے فائدت الخبر کسے کہتے ہیں؟ مخاطب کو وہ بات بتلانا جو اس جملے کے اندر ہے، یہ کیا ہے؟ فائدت۔ اور مخاطب کو یہ بتلانا کہ مجھے بھی اس بات کا علم ہے، اس کو کیا کہتے ہیں؟ لازم فائدت الخبر کہتے ہیں بھائی۔ وقد يلقى الخبر لأغراض أخرى، اور کبھی کبھار خبر لائی جاتی ہے دوسرے غرضوں کے لیے، دوسرے مقاصد کے لیے، بھائی خبر کے اندر اصل تو یہی ہے، وہ اسی مقصد کے لیے لائی جائے تاکہ دوسرے کو فائدت الخبر ہو یا لازم فائدت الخبر ہو، اصل تو یہی ہے، اصل کیا ہے؟ خبر کس لیے ہو؟ فائدت الخبر کے لیے، اور یا کس لیے ہو؟ لازم فائدت الخبر کے لیے، لیکن کبھی کبھار خبر لائی جاتی ہے اور وہاں کوئی اور غرض مقصود ہوتی ہے، نہ وہاں فائدت الخبر دینا مقصود ہوتا ہے، نہ وہاں فائدت الخبر کا فائدہ دینا مقصود ہوتا ہے، اور نہ لازم فائدت الخبر وہاں مقصود ہوتا ہے بھائی۔ مثلاً آپ بھی ایسا کرتے ہیں، لیکن آپ نے کبھی توجہ نہیں کی اس کی طرف بھائی، توجہ نہیں کی۔ اب علم بلاغت سے آپ کو پتا چلے گا کہ ہم بھی اس طرح کرتے رہتے ہیں، کبھی کبھار خبر لانے کا مقصد کیا ہوتا ہے؟ دوسرے کو بات بتلانا مقصد ہوتا ہے، وہ یعنی فائدت الخبر مقصود ہوتا ہے، کبھی دوسرے کو یہ بتلانا مقصد ہوتا ہے کہ مجھے اس بات کا پتا ہے، وہ کیا ہے؟ لازم فائدت الخبر۔ اور کبھی کبھار آپ بھی خبر لاتے ہیں، جملہ بولتے ہیں، لیکن مقصد نہ فائدت الخبر ہوتا ہے اور نہ لازم فائدت الخبر۔ مثلا دیکھیے، آپ سارے ساتھی بیٹھے ہوئے تھے اور زید نے آ کر کیا اطلاع دی کہ اگلے ہفتے سے 20 دن کی چھٹیاں ہو رہی ہیں، زید نے اطلاع دے دی، ساتھی آپ وہی بیٹھے ہوئے ہیں، تھوڑی دیر گزری، آپ بیٹھے ہوئے ہیں، آپ بیٹھے ہوئے ساتھیوں میں سے اب ایک ساتھی اونچی آواز میں کہتا ہے اگلے ہفتے سے 20 دن کی چھٹیاں ہو رہی ہیں۔ اب نہ یہاں فائدت الخبر مقصود، نہ لازم فائدت الخبر مقصود ہے،
فائدت الخبر کیوں نہیں مقصود؟ کیونکہ اسے بھی پتا ہے، سب کو اس بات کا پتا ہے، اور نیز لازم ہے فائدت الخبر دینا بھی مقصود نہیں کہ مجھے بھی اس بات کا پتا چل چکا ہے، میں بھی اس بات پر واقف ہوں. کیوں؟ کیونکہ سب کے سامنے آ کر زید نے کہا تھا، آپ کو بھی پتا ہے، جتنے بیٹھے ہوئے ساتھی ہیں سب کو اس بات کا علم ہے بھائی، سب کو اس بات کا علم. اس کے بولنے سے نہ آپ کو فائدت الخبر حاصل ہوگا اور نہ لازم ہے، یہ دونوں چیزیں آپ کو پہلے سے حاصل ہیں. پھر اس کے خبر لانے کا مقصد کیا ہے؟ دراصل وہ اپنی اس خوشی کا اظہار کرنا چاہتا ہے جو چھپائے نہیں چھپ رہی اس سے بھائی، چھپائے نہیں چھپ رہی. اسی لیے اس نے کہا کہ اگلے ہفتے سے 20 دن کی چھٹیاں ہو رہی. تو آپ بھی کرتے ہیں یعنی اس طرح بھائی، خوشی کے اندر ایک بات خوشی کی ہوتی ہے، پتہ ہے میرے ساتھ والے کو پتا ہے، لیکن پھر بھی آپ اس کے سامنے وہی جملہ بولتے ہیں. کیا مقصد ہوتا ہے آپ کے بولنے کا؟ آپ اپنی اس خوشی کا اظہار کر رہے ہوتے ہیں. تو یہاں جو خبر لائی گئی، نہ یہ فائدت الخبر کے لیے ہے، نہ لازم فائدت الخبر کے لیے ہے، بلکہ یہاں کیا مقصد ہے؟ خوشی کا اظہار ہے. آپ اپنی خوشی کا اظہار کرنا چاہتے ہیں کہ میں نہایت خوش ہوں اس خبر سے بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ معلوم ہوا آپ بھی ایسا کرتے رہتے ہیں کہ خبر کبھی کبھار لاتے ہیں اور مقصد نہ فائدت الخبر ہوتا ہے اور نہ لازم فائدت الخبر مقصد ہوتا ہے. بات سب کو اچھی طرح سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو کہتے ہیں وَقَدْ يُلْقَ الْخَبَرُ لِأَغْرَاضٍ أُخْرَى، اور کبھی خبر لائی جاتی ہے دوسری غرضوں کے لیے. کل اِسْتِرْحَامِ فِي قَوْلِ مُوسَى عَلَيْهِ الصَّلَاةُ وَالسَّلَامُ رَبِّ إِنِّي لِمَا أَنزَلْتَ إِلَيَّ مِنْ خَيْرٍ فَقِيرٌ. استرحام کا معنی ہے رحم طلب کرنا، رحم کو طلب کرنا، رحم اور مہربانی کو طلب کرنا. حضرت موسیٰ علیہ السلام کے قول میں رب انی لما انزلت الی من خیر فقیر، ربی اے میرے پروردگار، انی بے شک میں فقیر محتاج ہوں. رب انی فقیر، اے میرے پروردگار بے شک میں محتاج ہوں. لما انزلت الی من خیر، اس چیز کا جو آپ میری طرف نازل فرمائیں. من خیر یعنی کہ خیر، جو بھلائی ہے. آپ میری طرف جو بھلائی بھی نازل فرمائیں اور مجھے عطا فرمائیں، میں اس کا کیا ہوں؟ محتاج ہوں. اے اللہ، دیکھیے بھائی، یہ تو میں نے سمجھانے کے لیے انی کے ساتھ فقیر کو جوڑا کہ یہ اس کی خبر ہے ان کی، کہ میں محتاج ہوں. کس چیز کا؟ لما انزلت الیہ، وہ جو آپ میری طرف نازل فرمائیں. من خیرین، یہ بیان ہے ما انزلت کا، یعنی کہ خیر. کس چیز کو نازل فرمائیں میری طرف؟ خیر اور بھلائی. جو بھلائی آپ میری طرف نازل فرمائیں میں اس کا محتاج ہوں. اب دیکھیے حضرت موسیٰ علیہ السلام یہ فرما رہے ہیں، کیا مقصد ہے اس کے لیے؟ کس سے، کس کی طرف رخ کلام ہے بھائی؟ کس سے فرما رہے ہیں وہ؟ اللہ سے فرما رہے ہیں. تو یہاں کیا مقصد ہے؟ فائدت الخبر کا ہے مقصد، اللہ کو ایک بات بتلانا چاہتے ہوں جس کا اللہ کو علم نہ ہو. ایسا ہو سکتا ہے بھائی؟ اللہ تو ہر چیز کو جاننے والے ہیں، اللہ کو ہر چیز کا علم ہے. تو یہاں فائدت الخبر غرض ہو ہی نہیں سکتی. اچھا، فائدت الخبر تو غرض نہیں، لازم فائدت الخبر غرض ہوگی. اللہ کو یہ بتلانا چاہتے ہوں کہ مجھے اس بات کا علم ہے. یہ نہیں، یہ بھی اللہ تو ہر چیز کو جاننے والے ہیں بھائی. تو یہاں نہ فائدت الخبر غرض ہے، نہ لازم فائدت الغرض ہے، بلکہ غرض کیا ہے؟ اللہ کی رحمت اور مہربانی کو طلب کرنا ہے. اس مقصد کے لیے یہ فرما رہے ہیں. سورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ وہ اظہار ضعف فی قول زکریہ علیہ السلام، اور کمزوری کا اظہار جیسے کہ حضرت زکریہ علیہ السلام کے قول میں ہے. اس مقصد کے لیے کبھی لایا جاتا ہے خبر کو. کیا فرماتے ہیں؟ رب انی وہن العظم منی، رب اے میرے پروردگار، انی بے شک میں، وہن العظم منی،
وہن کمزور ہونا، وہن العظم منی، کمزور ہو گئی ہیں ہڈیاں مجھ سے، یعنی میری ہڈیاں کیا ہو گئی ہیں، کمزور ہو گئی ہیں، یعنی میں بوڑھا ہو گیا ہوں، کمزور ہو گیا ہوں، ضعیف ہو گیا ہوں. اب بتائیے بھائی، حضرت زکریہ علیہ السلام اللہ سے فرما رہے ہیں، ربی اے میرے پروردگار، میری ہڈیاں کمزور ہو گئی ہیں. یہاں مقصد کیا ہے؟ فائدۃ الخبر ہے، یہ بتلانا چاہتے ہیں اللہ کو کہ میری ہڈیاں کمزور ہو گئی ہیں، اور اللہ کو پہلے سے علم نہ ہو، ایسا ہو سکتا ہے بھائی؟ نہیں. فائدۃ المعلومہ یہاں فائدۃ الخبر غرض نہیں. اچھا، یہ بتلانا چاہتے ہوں کہ مجھے اس بات کا علم ہے، یعنی لازم فائدۃ الخبر بتلانا مقصد ہے کہ میری ہڈیاں کمزور ہو گئی ہیں؟ جی نہیں. اللہ کو تو ہر چیز کا علم، پھر کیا مقصد ہے یہاں پر؟ اپنے ضعف کا اظہار کر رہے ہیں. نہ یہاں ان کا مقصد فائدۃ الخبر ہے، نہ لازم فائدۃ الخبر ہے، صرف کیا کر رہے ہیں؟ اپنے ضعف کا، اپنی کمزوری کا اظہار کر رہے ہیں بھائی. اوپر کیا آیا تھا؟ کل استرحامی و اظہار ضعفی، اس کو مجرور پڑھنا بھائی، استرحام پر عطف ہے. آگے کیا آ رہا ہے؟ و اظہار تحسری، اور حسرت کا اظہار کرنا، غم کا اظہار کرنا، فی قول امرأۃ عمران، جیسے کہ امرأۃ عمران کے قول میں. امرأۃ عمران بھائی، عمران حضرت مریم کے والد کا نام، اسی طرح حضرت موسیٰ علیہ السلام کے والد کا نام بھی عمران، تو یہاں حضرت مریم کے والد مراد ہیں. تو ان کی بیوی نے منت مانی تھی، حاملہ تھی، امرأۃ عمران بھائی وہ حاملہ تھی، تو انہوں نے منت مانی کہ اے اللہ، یہ جو میرے پیٹ میں حمل ہے، یہ میں آپ کے راستے میں اس کو آزاد کرتی ہوں کہ لڑکا ہو. اور اللہ کے راستے میں آزاد کرنے کا مطلب یہ ہوتا تھا کہ یہ جو ہوگا یہ دنیاوی کاموں وغیرہ میں مشغول نہیں رہے گا، بلکہ بیت المقدس کی خدمت کرتا رہے گا، اور ہر وقت آپ کی عبادت وغیرہ ہی میں مشغول رہے گا بھائی. صورت سمجھ میں آئی بھائی؟ تو یہ انہوں نے منت مانی تھی، لیکن جب جنم دیا تو بیٹی پیدا ہوئی بھائی، بیٹی پیدا ہوئی، حضرت مریم پیدا ہوئی. اور تو اس وقت وہ کہنے لگیں، رب انی وضعتها انسا، کہ میرے پروردگار میں نے تو اس کو بیٹی جنم دیا ہے. میں نے تو کس کو جنم دیا ہے؟ بیٹی کو جنم دیا ہے. آگے اللہ فرماتے ہیں، واللہ اعلم بما وضعت، اور اللہ جانتے، خوب جانتے ہیں اس چیز کو جس کو اس نے جنم دیا. انہوں نے یوں کہا کہ اللہ میں نے تو اس بیٹی کو جنم دیا، اللہ تو خوب واقف ہیں جس چیز کو انہوں نے جنم دیا. تو دیکھیے یہاں پر وہ فرما رہی ہیں کہ میں نے بیٹی کو جنم دیا ہے. اب یہاں فائدۃ الخبر مقصد ہے کہ اللہ کو یہ بتلانا مقصد ہے کہ میں نے بیٹی کو جنم دیا اور اللہ کو پہلے سے اس بات کا علم نہ ہو؟ نہیں. معلوم ہو یہاں فائدۃ الخبر مقصد نہیں. اچھا، کیا یہ مقصد ہے اللہ کو یہ بتلانا مقصد ہو کہ مجھے اس بات کا علم ہے کہ میں نے کس کو جنم دیا ہے؟ نہیں. تو یہاں لازم فائدۃ الخبر بھی مقصد نہیں، اور فائدۃ الخبر بھی مقصد نہیں، بلکہ صرف غم اور افسوس کا اظہار ہے. کیونکہ انہوں نے تو کیا منت مانی تھی؟ کہ بیٹا ہوگا تو اس کو اللہ کے راستے میں آزاد کریں گی، اور بیٹی پیدا ہوئی. اب بیٹی تو اس طرح کا کام نہیں کر سکتی، تو اس وجہ سے وہ غم اور افسوس کا اظہار کر رہی تھیں. چنانچہ آگے اللہ فرماتے ہیں، واللہ اعلم بما وضعت، اور اللہ خوب جاننے والے ہیں جس کو انہوں نے جنم دیا بھائی. اللہ خوب، تو یہ اس کے اندر یہ اظہار تحسر جو ہے، یا یوں کہیں امرا عمران کا قول یہاں پر صرف یہ ہے، رب انی وضعتها انثى، یہ صرف ان کا کلام ہے. باقی واللہ اعلم بما وضعت یہ اللہ کا کلام ہے بھائی. اللہ فرما رہے ہیں کہ اللہ خوب جاننے والے ہیں جس کو انہوں نے جنم دیا تھا بھائی. تو یہ جو آیا رب انی وضعتها انثى، اس کے اندر حسرت کا، افسوس کا، غم کا اظہار ہے بھائی.
نہ فائدت الخبر مقصود اور نہ لازم فائدت الخبر مقصود، کیونکہ اللہ ہر بات جاننے والے ہیں۔ تو یہ صرف غم اور افسوس کے اظہار کے لیے انہوں نے یہ جملہ کہا بھائی، وَإِظْهَارِ الْفَرْحِ بِمُقْبِرٍ وَالشَّمَاتَةِ بِمُدْبِرٍ فِي قَوْلِكَ۔ آپ کی کتابوں میں فی قولہ تعالی تو نہیں بھائی، فی قولہ تعالی نہیں ہونا چاہیے بھائی اگر کسی کتاب میں ہے، یہ اصل کتاب کے اندر بھی جو اصل نسخے ہیں ان کے اندر بھی فی قولکا ہے بھائی، قولکا، اور فی قولکا ہی ہونا چاہیے، فی قولہ تعالی یہاں نہیں ہونا چاہیے بھائی۔ واظہار الفرح بمقبلین، فرحن کہتے ہیں خوشی کو، مقبل کہتے ہیں آنے والی چیز، آنے والا، شماتت، اچھا مقبل کہتے ہیں آنے والا، مدبر کہتے ہیں جانے والا، مدبر کسے کہتے ہیں؟ جانے والا۔ تو فرحن کا معنی ہے خوشی، شماتت، شماتت کا معنی بھی ہے خوشی بھائی، شماتت کا بھی کیا معنی ہے؟ خوشی۔ لیکن یاد رکھیے شماتت وہ خوشی ہے جو کسی مخالف اور کسی دشمن کی مصیبت پر ہو، وہ خوشی اسے کیا کہتے ہیں؟ شماتت کہتے ہیں، عام خوشی نہیں، بلکہ کون سی خوشی؟ جو کسی مخالف یا دشمن کی مصیبت اور تکلیف پر جو خوشی ہو اس کو شماتت کہتے ہیں بھائی۔ تو کہتے ہیں وَإِظْهَارِ الْفَرْحِ بِمُقْبِلٍ وَالشَّمَاتَةِ بِمُدْبِرٍ فِي قَوْلِكَ۔ اور بھائی دیکھیے کسی مقام پر اہل اسلام کو فتح حاصل ہوئی اور اہل باطل کو شکست ہوئی تو آپ اس موقع پر کہتے ہیں جاء الحق وزہق الباطل، اہل اسلام کو فتح حاصل ہوئی اور اہل باطل کو شکست ہوئی، تو اس موقع پر آپ کہتے ہیں جاء الحق وزہق الباطل، حق آ گیا، وزہق الباطل اور باطل فنا ہو گیا، ہلاک ہو گیا، حق سے مراد ہے اسلام اور باطل سے مراد کفر وغیرہ شرک، تو حق آ گیا اور باطل مٹ گیا، تو حق آ گیا یعنی اسلام آ گیا اور باطل فنا ہوا، ہلاک ہوا۔ تو اب یہ آپ کلام کہتے ہیں، اور کس موقع پر کہا آپ نے؟ جب اہل اسلام کو فتح ہوئی اور اہل باطل کو شکست ہوئی۔ تو دیکھیے یہ کلام لانے کا مقصد کیا ہے، آپ خوشی کا اظہار کرتے ہیں آنے والی چیز پر، اور آنے والی چیز کیا ہے؟ اسلام، اور آپ خوشی کا اظہار کر رہے ہیں واپس پلٹ جانے والی چیز پر، اور وہ کیا ہے؟ کفر بھائی۔ تو کفر کے پلٹ جانے اور اس کے ہلاک و برباد ہونے پر اور اسلام کی آمد پر آپ خوشی کا اظہار کر رہے ہیں بھائی۔ سورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو یہاں یہ قولی کا ہونا چاہیے بھائی، آپ کا قول، فی قولی ہی تعالی یہاں درست بنتا ہی نہیں بھائی، آپ خود بھی غور کر لیں، آنے والی چیز پر خوشی کا اظہار اور پلٹ جانے والی چیز پر یعنی جانے والی چیز پر خوشی کا اظہار، کیا اللہ کے کلام میں جو آیا اللہ، اس کا تو معنی پھر یہ بنے گا کہ اللہ اسلام کے آنے پر خوشی کا اظہار کر رہے ہیں اور کفر کے فنا ہونے پر خوشی کا اظہار کر رہے ہیں بھائی، حالانکہ اللہ کی تو قدرت میں ہے ہر چیز بھائی، اللہ تعالیٰ تو چاہے تو سارے کفر کو نیست و نابود کر دیں اور ختم فرما دیں، تو یہاں یہ معنی بنتا ہی نہیں اللہ کے کہ اللہ خوشی کا اظہار فرما رہے ہیں۔ حتیٰ کہ قرآن میں بھی آپ غور کر لیں تو قرآن میں بھی اس سے پہلے قل کا لفظ آیا ہے، قل جاء الحق وزہق الباطل، اے پیغمبر آپ کہہ دیجئے، آپ کہہ دیجئے جاء الحق وزہق الباطل، آپ یعنی اس خوشی کا اظہار کیجئے کہ اسلام آ گیا اور کفر مٹ گیا بھائی۔ سورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو یہاں فی قولکا ہونا چاہیے بھائی، اور اصل نسخوں کے اندر اسی طرح ہے بھائی، سمجھ میں آیا بھائی؟ تو یہاں نہ فائدت الخبر مقصود ہے نہ لازم فائدت الخبر مقصود ہے، اہل اسلام کو فتح ہوئی ہے اور کفار کو شکست ہوئی ہے، سب کو پتا ہے، جس سے آپ بات کر رہے ہیں اس کو بھی اس بات کا پتا کہ اسلام والوں کو
فتح ہوئی ہے اور کفر والوں کو شکست ہوئی ہے، لیکن اس کے سامنے پھر بھی آپ کہتے ہیں جا الحق وزحق الباطل، نہ یہاں آپ کا مقصد فائدت الخبر ہے اور نہ لازم فائدت الخبر ہے، کیونکہ سب کو اس بات کا پتہ ہے. تو آپ کا دراصل مقصد کیا ہے اپنے اس قول کے اندر؟ خوشی کا اظہار، آنے والی چیز پر خوشی کا اظہار، اور جانے والی اور فنا ہونے والی چیز پر خوشی کا اظہار ہے بھائی. واظہار السرور فی قولک، اور خوشی کا اظہار آپ کے اس قول کے اندر. اخذت جائزۃ التقدم، جائزہ کہتے ہیں انعام کو، تقدم آگے ہونا، میں نے آگے ہونے کا انعام لیا. آگے ہونے یوں کہیں اول آنے کا انعام لیا میں نے. میں نے کس چیز کا انعام لیا؟ اول آنے کا، آگے نکلنے کا، دوسروں سے آگے نکلنے کا انعام میں نے لیا، یعنی میں دوسروں سے آگے نکلا اور پھر مجھے انعام ملا. آپ یہ کہتے ہیں لمن یعلم ذالک، اس شخص سے جو اس بات کو جانتا ہے. آپ کو انعام ملا ہے، آپ کے ساتھی جو آپ کے ساتھ کھڑا ہے اس کو بھی پتا ہے کہ آپ کو انعام ملا ہے، انعام ملا ہے. تو یہاں پر آپ کہتے ہیں میں نے اول آنے کا انعام لیا، فائدت الخبر ہے یہاں مقصد؟ نہیں، اس کو بھی علم ہے اس بات کا، تو فائدت الخبر غرض نہیں، اور لازم فائدت الخبر بھی یہاں غرض نہیں. آپ اسے یہ نہیں بتلانا چاہتے کہ میں نے انعام لیا ہے، مجھے علم ہے، کیونکہ جب لیا ہی آپ نے ہے تو اس کو پتا ہے کہ آپ کو، آپ ہی تو لینے والے ہیں بھائی، اور پھر کس کو علم ہوگا بھائی. تو فائدت الخبر بھی یہاں مقصد نہیں، اور لازم فائدت الخبر بھی مقصد نہیں، کیونکہ یہ دونوں چیزیں آپ کے ساتھی کو پہلے سے ہی پتا ہے، پھر بھی آپ اس کو کہتے ہیں مجھے پہلے نمبر کا انعام میں نے لیا ہے، کیا مقصد ہے؟ صرف اپنی خوشی بتلانا چاہتے ہیں بھائی. والتوبیخ فی قولک للعاصری، اور ڈانٹ ڈپٹ آپ کے اس قول میں. للعاصر، عاصر کہتے ہیں ٹھوکر کھانے والا، پھسلنے والا، جو پھسل جائے، ٹھوکر کھا کر گر پڑے اسے کیا کہتے ہیں؟ عاصر. ایک آساتھی ہے آپ کا، آپ چل رہے ہیں اور وہ ٹھوکر کھا کر یا پھسل کر گر جاتا ہے، آپ اسے ڈانٹ کر کہتے ہوئے کہتے ہیں الشمس طالعت، سورج نکلا ہوا ہے. کیا کہتے ہیں؟ مطلب کیسے ٹھوکر کھا لی، کس طرح پھسل کر گر گئے، نیچے دیکھتے کیوں نہیں راستے کی طرف بھائی؟ سورج سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو یہ اب آپ بتائیے سورج نکلا ہوا ہے یہ اس کو پتا ہے یا نہیں؟ پتا ہے. اور سورج کے نکلنے کا آپ کو علم، بتلانے والے کو علم ہے، یہ بھی اس کو پتا ہے یا نہیں؟ جب اس نے دیکھ رہا سورج نکلا ہوا ہے اسے پتا ہے، سب کو اس بات کا علم ہے. تو آپ اپنے عالم ہونے کے بارے میں بتلائیں، یہ نہیں ہو سکتا یہاں پر، کیونکہ یہ تو ظاہر سی بات ہے بھائی. اور آپ اس کو ایک سورج نکلنے کا بتائیں بھائی، وہ خود دیکھ رہا ہے، معلوم ہوا یہاں فائدت الخبر بھی مقصد نہیں اور لازم فائدت الخبر بھی مقصد نہیں. مقصد کیا ہے؟ اس کو ڈانٹ رہے ہیں آپ بھائی. سورج سمجھ میں آ گئی بھائی؟ چلیے بس بھائی، ھذا ھو المرام، اللہ اعلم بحقیقۃ الکلام.